أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے پیارے دوستو میں امید کرتا ہوں کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے تو ابھی تک آپ بھائیوں نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے تو آج پھر پہلے کی طرح آپ بھائیوں کی خدمت میں میں ایک نہایت ہی مجرب عمل لے کر حاضر ہوا ہوں جس کا عنوان ہے دو لفظ پڑھنے سے پری کی حاضری کریں دو لفظ پڑھیں اور پری کی حاضری کریں اس عمل میں نہ تو کسی چاند کی تاریخ کا لحاظ ہے اور نہ کسی دن کا لحاظ ہے آپ کسی دن بھی کر سکتے ہیں آپ کسی چاند کی جو بھی تاریخ ہو اسی تاریخ کو کر سکتے ہیں تو اس عمل کو میرا بھائی آپ نے کسی بند کمرے میں کرنا ہے آپ کو نہ کوئی دیکھ سکے اور نہ ہی آپ کو کوئی سن سکے آپ نے اکیلے بیٹھنا ہے تو اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے بازار سے تھوڑا سا گوگل اور لبان لینی ہے اس کا بخور جلا لینا ہے اپنے پاس اور جو منتر آپ کو میں بتا رہا ہوں اس منتر اس دو لفظ کو آپ نے 1011 مرتبہ پڑھنا ہے فرابن شرابن حاضر شد فرابن شرابن حاضر شد یہ لفظ جو ہیں ان کو آپ نے 1011 مرتبہ پڑھنا ہے جیسے ہی آپ کی تعداد پوری ہوگی تو ایک خوبصورت پری حاضر ہو جائے گی اور آتے ہی آپ سے پوچھے گی کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہو اور میری خواہش کو پورا کرو تو آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری جو ہے وہ ایک شرط ہے ہم بستری لازمی کرنی ہے اور ہم بستری کے دوران آپ نے اس سے کہنا ہے کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں اور میرے ہر جائز ناجائز کاموں میں آپ مدد کیا کرو تو اس سے آپ نے قسم لے لینی ہے قسم کھاؤ اپنے باپ ابلیس کی جب میں بلاؤں گا تم آؤ گی جدھر میں بھیجوں گا تم جاؤ گی جو میں کہوں گا وہ تم کرو گی اور میرے بیوی بچوں کو تنگ نہیں کرو گی تو میرا بھائی اگر آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری یا اس کی خواہش نہ پوری کی تو یہ عمل آپ کے لیے نہیں ہے ٹھیک ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ سب بات میں نے آپ کو وضاحت کے ساتھ سمجھا دیا ہے اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو میرے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں ایک اور ضروری اعلان اگر کوئی میرا بہن بھائی خود قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہو یا اپنے بچے کو تعلیم دلوانا چاہتا ہو تو وہ ہم سے آن لائن قرآن مجید کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ ہم اچھے تلفظ کے ساتھ قرآن مجید کی تعلیم دیں گے تو ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ السلام علیکم